क्या आपने कभी वाकई ये सोचा है कि हर रात, हर लम्हा, हर वक्त अल्लाह ताला हमारा इंतज़ार कर रहा होता है? हाँ, अल्लाह ताला हमेशा हमारे दिल की पुकार सुनने के लिए तैयार रहता है, हमारी दुआओं के जवाब देने के लिए मुंतज़िर रहता है और हमारी सच्ची तौबा, निदामत और आजिज़ी को कबूल करने के लिए हर वक्त तैयार रहता है। हर रात जब पूरी दुनिया सो जाती है, जब अंधेरे गहरे हो जाते हैं, जब सब दरवाजे बंद हो जाते हैं, तब एक दरवाज़ा खुलता है और वो दरवाज़ा है अल्लाह की रहमत का। और वो रब्बे कायनात, जिसे हमारी कोई ज़रूरत नहीं, वो खुद हमें पुकारता है और कहता है कोई मांगने वाला कि मैं उसे अता करूं? है कोई तौबा करने वाला कि मैं उसे माफ़ कर दूं? ज़रा सोचिए, हम दिन भर उसे भूले रहते हैं, दिन भर गुनाह करते रहते हैं, मगर वो रात भर हमें नहीं भूलता, हमें पुकारता है कि मग़फ़िरत तलब कर लो। अल्लाह हर रात हमारा इंतज़ार इसलिए नहीं करता कि उसे हमारी इबादत की हाजत है, बल्कि इसलिए कि उसे हमसे मोहब्बत है, ऐसी मोहब्बत जो माँ से भी बढ़कर है। माँ भी नाराज़ हो जाए तो सुला देती है, मगर अल्लाह ताला नाराज़ होकर भी जगाता है ताकि बंदा आए, रोए और बख्शा जाए। हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह ताला रात के आखिरी पहर आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाते हैं और फरमाते हैं, कौन है जो मुझसे मांगे मैं अता करूं, कौन है जो बख्शिश चाहे मैं बख्श दूं। यह ऐलान हर रात होता है, मगर अफसोस सुनने वाले कम होते हैं। सोचें, हम दिन भर मसरूफ़ रहते हैं, दुनियावी कामों और मसरूफियात में उलझे रहते हैं, मगर अल्लाह ताला हमारी हर खामोश आँख, हर छुपी हुई फरियाद, हर धड़कती हुई दिल की हालत देख रहा होता है। वो जानता है कि कौन दिल से दुआ कर रहा है, कौन दिल से निदामत महसूस कर रहा है और कौन सिर्फ ज़बान से अल्फाज अदा कर रहा है। रात एक ऐसा लम्हा है जो इंसान के लिए बेहद कीमती और रूहानी अहमियत का हामिल होता है। दिन की थकन, मसरूफियात और दुनियावी फ़िक्रों के बोझ के बाद रात का सुकून दिल को अल्लाह के करीब ले जाता है। दिल की सख्ती नरम हो जाती है और रूह सुकून हासिल करती है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, और रात के कुछ हिस्से में अल्लाह की याद करो ताकि तुम खुश नसीब हो। सूरह मुसम्मिल। ये रात की तन्हाई, खामोशी और तारीकी इंसान को आजिज़ी सिखाती है, दिल को अल्लाह के सामने झुकने की तरबियत देती है और रूह को रोशनी बख्शती है। ये वो वक्त है जब इंसान अपनी ज़िंदगी का जायज़ा ले सकता है, अपने अमाल की सफाई कर सकता है, गुनाहों पर गौर कर सकता है और दिल से अल्लाह ताला से माफ़ी मांग सकता है। ये वो लम्हे हैं जब दिल में छुपी हुई निदामत, आँखों की नमी और दिल की खामोश पुकार अल्लाह तक पहुँचती है और अल्लाह की रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं। यही वो लम्हे हैं जब इंसान अपने दिल को साफ करके, रूह की नरमी पैदा करके और आजिज़ी इख्तियार करके अल्लाह के कुर्बत का मज़ा महसूस कर सकता है। रात की ये इबादत, ये खामोश दुआ और ये दिल की पुकार ना सिर्फ गुनाहों को धो डालती है, बल्कि दिल में सुकून, रूह में रोशनी और ज़िंदगी के हर लम्हे में अल्लाह की कुर्बत पैदा करती है। हर रात जब इंसान अपने बिस्तर पर लेटता है और दुनिया की तमाम मसरूफियात और हंगामे खामोश हो जाते हैं, दिल की गहराइयों से एक नरम और आज़ाना आवाज़ बुलंद होती है, या अल्लाह मुझे माफ़ फरमा, मुझे सीधा रास्ता दिखा, मेरी खामियों को दूर कर, मेरी नीयत को खालिस कर और मुझे तेरे करीब ले आ। ये आवाज़ महज अल्फाज नहीं, बल्कि दिल की गहराइयों से उठने वाली सच्ची पुकार है, रूह की आजिज़ी का इजहार है और इंसान के दिल की हकीकत को बयान करती है। अल्लाह ताला हमेशा इस छुपी हुई पुकार सुनने के लिए तैयार रहता है, हर लम्हे मुंतज़िर रहता है कि कब इंसान अपनी निदामत, शर्मिंदगी और सच्ची तौबा के साथ उसके हुजूर हाजिर होता है। ये दुआ, ये आजिज़ी और ये सच्चाई इंसान को अपनी रूहानी हालत के साथ अल्लाह के करीब ले आती है। ये वो लम्हा है जब इंसान अपने अमाल की हकीकत को पहचानता है, अपनी कमज़ोरियों का एतराफ़ करता है और अपने दिल की हालत को अल्लाह की रहमत के सामने पेश करता है। इंसान का दिल इस वक्त नरम, मुतमईन और खालिस हो जाता है। रूह के हर गोशे में अल्लाह ताला की कुर्बत की खुशबू महसूस होती है और हर लम्हा उसकी दुआओं में सुकून, उम्मीद और रोशनी पैदा करता है। यही वो लम्हा है जब इंसान की तौबा महज लफ्ज़ों की हद तक महदूद नहीं रहती, बल्कि दिल, ज़ुबान और आमाल सब इसमें शामिल हो जाते हैं और वो हकीकी मायनों में अल्लाह के करीब पहुंच जाता है। याद रखें, अल्लाह ताला हर लम्हा हमारा इंतज़ार करता है। हर रात, हर दिन, हर छुपी हुई फरियाद और दिल की धड़कन के पीछे वो मौजूद है।
ہمارے دل کی حالت دیکھ رہا ہے اور ہماری نیک نیتی اور عاجزی کا منتظر رہتا ہے۔ ہر رات وہ ہمارے گناہوں سے تائب ہونے، ہماری خامیوں کو معاف کرنے، دل کی اصلاح کرنے اور ہمارے اعمال کو خالص کرنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ انتظار صرف ہماری دعاؤں کے لیے نہیں بلکہ ہماری روحانی تبدیلی، ہماری سچی نیت اور ہر عمل میں خلوص دیکھنے کے لیے بھی ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ دن کے آخر میں اپنے بندے کے قریب آ کر کہتا ہے، اے میرے بندے، تجھے گناہ کی کوئی فکر ہے؟ تجھے بخش دوں۔ یہ حدیث ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمارے دل کی پکار سننے کے لیے موجود ہے، بس ہمیں اپنے دل کے دروازے کھولنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنی خامیوں، اپنی ندامت اور اپنے اعمال کی حقیقت کے ساتھ اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہوگا۔ یہی وہ لمحہ ہے جب دل نرم ہوتا ہے، روح کے ہر گوشے میں اللہ کی قربت محسوس ہوتی ہے اور انسان اپنی کمزوری کے باوجود امید کی روشنی دیکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا انتظار صبر، خلوص اور عاجزی کے ساتھ ہماری سچی توبہ کے جواب کے لیے ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جب انسان دل و جان سے اللہ کے قریب ہو جاتا ہے اور اس کے دل میں سکون، نرمی اور خالص محبت کی خوشبو چھا جاتی ہے۔ رات کی عبادت، قرآن کی تلاوت، نوافل اور دل سے کی جانے والی دعائیں وہ مواقع ہیں جب انسان اللہ تعالیٰ کی قربت کو حقیقی معنوں میں محسوس کر سکتا ہے۔ یہ وہ لمحے ہیں جب دنیا کی تمام مصروفیات، فکریں اور پریشانیاں پس پش رہ جاتی ہیں اور دل خالص ہو کر عاجزی اور محبت کے ساتھ اللہ کے سامنے حاضر ہوتا ہے۔ رات کی نماز، رات کی تلاوت اور دل کی گہرائیوں سے اٹھنے والی دعا اللہ کے دل کو چھو جاتی ہے اور روح میں سکون، روشنی اور تسکین پیدا کرتی ہے۔ رات انسان کے لیے سکون، رحمت اور روحانی زندگی کا سب سے قیمتی ذریعہ ہے۔ اللہ کے انتظار میں گزرا ہوا یہ لمحہ انسان کو دنیاوی فکر، غم و اندیشوں اور نفسیاتی بوجھ سے آزاد کر دیتا ہے، دل کو نرم اور دلدارانہ بناتا ہے اور روح میں تازگی اور حیات بخشتا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب چھپی ہوئی ندامت، دل کی چھپی ہوئی محبت اور خلوص بھری پکار اللہ تک پہنچتی ہے اور انسان کے دل میں امید، سکون اور قربت کی خوشبو چھا جاتی ہے۔ اور پھر وہ لمحہ جب بندہ عاجزی اور خلوص کے ساتھ اللہ سے دعا کرتا ہے، اے اللہ، ہر رات میرا انتظار فرما، میری دعاؤں کو سن، میرے دل کی پکار کو قبول فرما، میری خامیوں اور گناہوں کو معاف فرما، میرے دل کو خالص، نرم اور تیرے لیے جھکا ہوا کر دے۔ مجھے وہ سکون عطا فرما جو رات کی عبادت میں پایا جاتا ہے، اور مجھے ہر لمحہ تیرے قریب رہنے کی توفیق دے۔ آمین۔ یہ دعا نہ صرف انسان کے دل کی گہرائیوں کی عکاسی کرتی ہے بلکہ روح کی روشنی، زندگی کی رہنمائی اور اللہ کے قربت کے حصول کا سب سے خالص اور مکمل ذریعہ ہے۔ یہی وہ کیفیت ہے جو انسان کے ہر عمل، ہر نیت اور ہر لمحے کو اللہ کی رضا کے ساتھ جوڑتی ہے اور دل کو سکون، روح کو حیات اور زندگی کو روحانی معنوں سے بھر دیتی ہے۔ اے اللہ، تو سب کچھ ہے اور میں کچھ نہیں۔ تو ہر لمحہ ہمارا انتظار کرتا ہے، تو ہر دل کی پکار سنتا ہے اور ہر آنکھ کے آنسو دیکھتا ہے، ہر دل کے راز جانتا ہے اور ہر چھپی خواہش میں نگاہ رکھتا ہے۔ اے اللہ، تو بے نیاز ہے اور میں محتاج، تو عظیم ہے اور میں عاجز، تو رحیم ہے اور میں گناہ گار، تو کامل ہے اور میں خطا کار، تو سب کچھ کرنے والا ہے اور میں صرف تیرے کرم پر بھروسہ کرنے والی۔ اے اللہ، میرے دل کی تمام خامیوں، خطاؤں اور گناہوں کو اپنی رحمت سے معاف فرما۔ میرے دل کو صاف، خالص، نرم اور تیرے لیے جھکا ہوا کر دے تاکہ میں ہر لمحہ تیرے حضور عاجزی، خشوع اور محبت کے ساتھ حاضر رہ سکوں۔ مجھے ہر وقت تیری قربت میں رہنے کی توفیق عطا فرما تاکہ میری زندگی تیرے ذکر، تلاوت، دعا اور نیکیوں سے روشن ہو۔ اے اللہ، میرے دل میں محبت، سکون، معافی، شکر گزاری اور خلوص پیدا کر۔ میرے دل کو ہر بدگمانی، حسد، کینہ، غرور اور شر سے پاک کر دے۔ میری آنکھوں، کانوں، زبان اور دل کو تیرے ذکر اور یاد میں مشغول رکھ، اور مجھے ہر رات تیرے حضور اپنی دعاؤں، عبادتوں اور سچی توبہ کے ساتھ حاضر ہونے کی توفیق عطا فرما تاکہ میری روح روشنی پائے، میرا دل سکون حاصل کرے اور میری زندگی اطمینان سے بھر جائے۔ اے اللہ، یہ راتیں، یہ عبادتیں، یہ دعائیں اور یہ توبہ ہمارے دلوں کو تیری قربت کی خوشبو سے معطر کر دے، ہمارے دلوں میں ایمان، امید اور یقین پیدا کر دے، ہمیں تیرے نور کی روشنی سے منور کر دے
اور ہمیں ہمیشہ تیری قربت کا وارث اور تیرے فضل و کرم کا مستحق بنا دے، تاکہ ہم اپنی زندگی کے ہر لمحے میں تیرے حضور عاجزی اور محبت کے ساتھ حاضر رہیں۔ ہماری دعاؤں، عبادتوں اور نیت کو قبول فرما، اور ہمیں اس دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرما، اور ہمارے ہر گناہ کو معاف فرما۔ آمین ثم آمین۔